السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی فهل ينظرون الا الساعة ان تأتيهم بغتة فقد جاء اشراطها فأنى لهم اذا جاءتهم ذكراهم. تو کیا یہ لوگ بس قیامت ہی کے منتظر ہیں کہ وہ اچانک ان پر آ جائے؟ اس کی علامتیں تو ظاہر ہو چکی ہیں، یعنی نشانیاں سامنے آ چکی ہیں. جب وہ خود ہی آ جائے گی تو ان کے لیے نصیحت حاصل کرنے کا موقع کہاں باقی رہے گا؟ لہٰذا ہمیں آج نصیحت حاصل کر لینی چاہیے. قیامت کے دن اعمال کے بدلے کا دن ہے. نمبر 15، کچھ متفرق علامات قیامت. قیامت سے پہلے کچھ ایسے حالات پیش آئیں گے کہ جن کی وجہ سے انسان عمل نہیں کر سکے گا، یعنی عمل مشکل ہو جائے گا. صحیح مسلم کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 6 باتوں سے پہلے پہلے عمل کرنے میں جلدی کرو: دجال، دھوئیں، زمین کے جانور، دابت الارض، زمین کا جانور، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، یا ایسے فتنے کے پیش آنے سے پہلے جو تمام لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا، یا تم میں سے کسی کو کوئی خاص حالات پیش آ جائیں گے، کوئی بیمار ہو جائے گا، یا کوئی اور گھریلو زندگی میں کوئی ایسی تبدیلی آ جائے گی کہ پھر مشکل ہو جائے گا عمل. تو مطلب ساری علامات کا جو خلاصہ ہے نا، وہ اسی بات میں ہے کہ انسان آج کے اس وقت کو، ناؤ کو اویل کر لے اور جو نیکی کے کام کر سکتا ہے ان کو کرے، غفلت اور سستی میں اپنے وقت کو ضائع نہ کرے، اپرچونٹیز کو ہاتھ سے نہ جانے دے. جب ہمارے سامنے کوئی کام ہوتا ہے تو اس وقت ہم کبھی تھکاوٹ کی شکایت کرتے ہیں، کبھی کسی کی کمپلینٹ کرتے ہیں، کبھی کسی کی، لیکن جب کام ان کا موقع ہاتھ سے چلا جاتا ہے تو پھر ہاتھ ملتے ہیں. آج آپ دیکھیں کہ کووڈ کی وجہ سے جس طرح ادارے بند ہیں، اور ہم جیسے لوگوں کو سروس فراہم کیا کرتے تھے، لوگوں کی ضروریات پوری کیا کرتے تھے، مختلف طریقے سے لوگوں کے کام آتے تھے، حتیٰ کہ کوئی بیمار ہوتا تھا اس کی عادت کر رہے ہیں، اس کی خدمت کر رہے ہیں. کیسے حالات تبدیل ہوئے ہیں کہ بیمار ہونے والوں کو بالکل تنہا چھوڑ دیا گیا ہے، کہ آپ ان کی عیادت بھی جا کے نہیں کر سکتے، ان کے لیے ان کی کوئی خدمت بھی نہیں کر سکتے، جو ان جنازہ نہیں پڑھ سکتے، ان کے لیے یعنی جو پیچھے رہ گئے ہیں، جو تکلیف اٹھا رہے ہیں اس لاس کی وجہ سے، ان کے پاس بیٹھ کر ان کو تسلی نہیں دے سکتے. یعنی کتنے نیکی کے موقع چلے گئے ہیں جو ہمارے پاس ہوا کرتے تھے. اور خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو عام حالات میں تکلیف اٹھا کر نیکی کے کام کرتے چلے جاتے ہیں، حتیٰ کہ جب موقع چلا جاتا ہے تو ان کا وہ عمل لکھا جاتا ہے. آج کل ہمارے پاس چونکہ وقت زیادہ ہے تو ہمیں اپنی نمازوں کی بہت فکر کرنی چاہیے، سنتیں اور نفل وغیرہ ان کی طرف توجہ کرنی چاہیے. جو شخص عام حالات میں سنتوں کا، نوافل کا اہتمام کرتا ہے، پھر اگر وہ بیمار ہو جاتا ہے تو اس کے نامہ اعمال میں فرض تو وہ کسی نہ کسی طرح لازمی پڑے گا، چاہے لیٹ کے پڑھے چاہے اشاروں سے پڑھے، لیکن سنت نفل وغیرہ کا اہتمام نہیں کر سکے گا بیماری کی وجہ سے کسی اور مشکل میں، تو پھر وہ جو صحت اور تندرستی اور فراغت کی حالت میں کیے گئے عمل ہوں گے وہی کام آئیں گے، وہ پھر ان دنوں میں لکھے جاتے رہیں گے. تو انسان ہر موقع کی مناسبت سے اپنے لیے کوئی نہ کوئی خیر کا کام ڈھونڈ لے. جب فرصت ہو تو اپنی ذاتی عبادت پر زیادہ سے زیادہ توجہ کرے، نوافل کی کثرت کر دے، صدقہ خیرات کی کثرت کر دے. اور جب بہت سارے مطالبات والے لوگ موجود ہوں، بہت سے لوگ ہماری توجہ لینا چاہتے ہوں، ہماری خدمت، ہماری سروسز لینا چاہتے ہوں، تو اس وقت خوش دلی سے وہ فراہم کی جائیں. تو
بادروا بالاعمال ستا، ان چھ وجوہات سے پہلے پہلے اچھے عمل کر لو، کیونکہ یہ ہونے والا ہے زمین پر. پھر اسی طرح ایک نشانی یہ بھی بتائی گئی کہ آخری وقت میں قول ظاہر ہو جائے گا اور عمل مخفی ہو جائے گا، یعنی لوگ باتیں بہت کریں گے لیکن عمل کم کریں گے، خواہشات کی وجہ سے عمل جو ہے وہ دب جائے گا. ابن مسعود کہتے ہیں، تم ایک ایسے زمانے میں ہو جس میں علماء زیادہ ہیں، خطیب کم ہیں، سپیکرز کم ہیں، سکالرز زیادہ ہیں، مانگنے والے کم ہیں، دینے والے زیادہ ہیں. اس زمانے میں عمل خواہش کو دبا دے گا، یعنی کہ ڈیزائرز کو پیچھے کر کے انسان اپنے وقت اور اپنے مال سے نیکی کے کام کرے گا. تمہارے بعد عنقریب ایک زمانہ آئے گا، علماء کم ہو جائیں گے، تقریریں کرنے والے بہت ہوں گے، سپیکرز کی بھرمار ہوگی، مانگنے والے بہت زیادہ ہوں گے، دینے والے کم ہو جائیں گے. خواہشات عمل کو دبا دیں گی. آج آپ دیکھیں، ہمارے پاس اگر پیسہ آ جائے تو ہم اس کو کہاں خرچ کرتے ہیں؟ ہمیں سے ہر ایک اپنے اپنے بارے میں سوچے کہ وہ خیر کے کاموں میں خرچ کرنے کا سوچتے رہتے ہیں، تدبیریں بناتے ہیں، یا اپنی ذاتی خواہشات کہ اس برانڈ کا بیگ لے لیا جائے، اس برانڈ کے جوتے خرید لیے جائیں، اس برانڈ کے کپڑے پہن لیے جائیں، گھر میں فلاں فلاں نئی چیز لے آئی جائے. یعنی عموماً جب مال زیادہ آتا ہے تو پھر ہماری سوچ میں کیا آتا ہے کہ اب ہم نے اس کو کہاں خرچ کرنا ہے؟ نئی گاڑی ہونی چاہیے، قیمتی واچ ہونی چاہیے، قیمتی اینکیں ہونی چاہیے. یعنی دکھاوے کی چیزیں اور خواہشات کی جو تکمیل ہے ان کے پیچھے ہم زیادہ لگ جاتے ہیں. تو آخری زمانے میں پھر یہی ہوگا کہ خواہشات عمل کو دبا دیں گی، یعنی خواہشات اوپر آ جائیں گی اور اپنے وقت اور اپنے مال اور اپنی صلاحیتوں سے ہم عمل کا، یعنی کوئی کام کرنے کی بجائے خواہشات کی تکمیل میں ان سب کو استعمال کر لیں گے. اور جان لو، اچھا کردار آخری زمانے میں بعض عمل سے بہتر ہوگا. اچھا کردار، یعنی کردار بھی بہت گھٹیا ہو جائیں گے. تو اس لیے بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک انسان کے پاس بڑی ہمت نہیں ہوتی بہت سے کام کرنے کی، لیکن اس کے اندر ایک اخلاص، ایک آنیسٹی، ایک اخلاق ہوتا ہے جو بہت سارے نیک اعمال سے پھر بھاری ہو جاتا ہے. سب سے زیادہ جو چیز انسانوں کو جنت میں داخل کرائے گی وہ کیا ہے؟ تقویٰ اور حسن اخلاق. پھر مسند احمد میں آتا ہے، گمراہ کرنے والی خواہشات کی پیروی کی جانا. ابو برزہ اسلمی کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تمہارے متعلق ان گمراہ کن خواہشات کا سب سے زیادہ اندیشہ ہے جن کا تعلق پیٹ اور شرمگاہ سے ہوتا ہے، اور گمراہ کن فتنوں کا بھی اندیشہ ہے. پھر موٹاپا پسند کیا جانا. عمران بن حسین کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، میرے زمانے کے لوگ سب سے بہتر ہیں، پھر ان کے بعد والے، پھر ان کے بعد والے، پھر ان کے بعد ایسے لوگ آئیں گے جو موٹا ہونا چاہیں گے، موٹاپے کو پسند کریں گے، وہ لوگ گواہی طلب کیے بغیر گواہی دیں گے. پھر طاقتور کا کمزور کو کھا جانا. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس داخل ہوئے اور فرمایا، اے عائشہ، میری امت میں سے تمہاری قوم کے لوگ سب سے پہلے مجھ سے ملنے والے ہیں. جب آپ بیٹھ گئے تو میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، اللہ مجھے آپ پر فدا کرے، جب آپ داخل ہوئے تو آپ نے ایک ایسی بات کہی جس نے مجھے خوف زدہ کر دیا ہے. آپ نے پوچھا وہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ آپ نے فرمایا، میری امت کے لوگ آپ سے سب سے پہلے ملیں گے. آپ نے فرمایا ہاں. میں نے پوچھا اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، موتیں انہیں شیریں پائیں گی، یعنی موت ان پر جلدی آ جائے گی. اب دیکھیے کتنے صحابہ جنگ یرموک میں شہید ہو گئے، پھر کتنے صحابہ امواس کے تعاون میں شہید ہو گئے، پھر اسی طرح کچھ آپس کی جنگوں میں شہید ہوئے لوگ. تو یعنی میرے بعد، یعنی آپ کے بعد بہت کثر، یعنی آپ کے دور میں اتنے لوگ شہید نہیں ہوئے جتنے آپ کے فوراً بعد پھر وقتاً فوقتاً ہوتے گئے. اور ان کی امت ان سے حسد کرے گی. میں نے کہا، اس کے بعد لوگوں کا کیا ہوگا، یا اس صورت میں لوگوں کا کیا بنے گا؟ آپ نے فرمایا، وہ چھوٹے نو کے ٹڈی دل کے مانند ہوں گے، ان کے طاقتور کمزوروں کو کھا جائیں گے، یہاں تک کہ ان پر قیامت ہو جائے گی. یعنی بعد کے ادوار میں پھر امت کس اس طرح کمزور ہوگی کہ ظالم لوگ ان پر مسلط ہو جائیں گے. قیامت کی علامتوں میں سے سچے خواب بھی ہیں.
ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب زمانہ قریب آ جائے گا، یعنی یہ تقارب الزمان ہم شروع میں پڑھ چکے ہیں، تو مسلمان کا خواب جھوٹا نہ ہوگا اور تم میں سے جو بات میں سچا ہوگا اس کا خواب بھی سچا ہوگا. یعنی مومن کا خواب بہت واضح ہوگا، تعبیر کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، اور جو وہ دیکھے گا وہ عین ہی پورا بھی ہو جائے گا. یعنی اس میں اشاراتی باتیں نہیں ہوگی کہ کسی اہل علم سے پوچھنے کی ضرورت ہو، اور رات جو دیکھے گا صبح عملی زندگی میں وہ نظر آ جائے گا. بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے ساتھ خاص ہے، یعنی بالکل آخری زمانے میں ایسا ہوگا. بعض کہتے ہیں کہ جب دین کا معاملہ انتہائی کمزور پڑ جائے گا تو بچے کھچے مومن انتہائی درجے کی کمزوری میں ہوں گے، تو اللہ ان کو بدلے میں خواب دکھائے گا، تو یہ خواب فتنوں کے وقت میں ان کو ثابت قدم رکھیں گے، اور ایسی چیزوں کے زمانے میں ان کو ثابت قدم رکھیں گے جو بالکل گھٹا ٹوپ اندھیروں کی مانند ہوں گے اور لوگوں کو گھیر لیں گے. یعنی سچے خوابوں کے ذریعے مومن کا اکرام ہوگا اور مومن کو تسلی دی جائے گی، جو جس کی وجہ سے مومن ثابت قدم رہیں گے. پھر اسی طرح راستوں کا پرامن ہونا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک سرزمین عرب دریاؤں اور نہروں سے لبریز نہ ہو جائے، اور جب تک ایک سوار عراق اور مکہ کے درمیان سفر کرے اور اس سفر میں سوائے راہ بھٹکنے کے اور کوئی اندیشہ نہ ہو. یعنی کوئی لوٹ مار نہیں ہوگی، چور چکار نہیں ہوں گے. تو یہ تھی متفرق علامات. نیکسٹ چیپٹر پہ جانے سے پہلے آپ میں سے کوئی کچھ کہنا چاہے؟ خواب تو ماشاءاللہ لوگ دیکھتے رہتے ہیں، بہت مختلف قسم کے، اور اس میں نشانیاں بھی آتی ہیں. کوئی لوگوں نے دیکھے زلزلے آتے اور اس میں یہ لوگ بچ گئے. خود قرآن پڑھنے والوں کی بات کروں، اور سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ شاید، میں تو یہ پہلے سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے اس اپنے وہ خود بچ جاتا ہے جو خود دیکھ رہا ہوتا ہے خواب. تو اب یہ جب سے یہ پتہ چلا کہ یہ اس زمانے کے لیے بھی علامت ہے کہ بھی یہ قیامت کی بھی علامت ہے، کیونکہ اتنے فتنے ہوں گے کہ لوگوں کا دین پہ رہنا مشکل ہو جائے گا، تو ان کو خوابوں کے ذریعے تسلی دی جائے گی. صحیح بات ہے. تو اٹس اے بگ انڈیکیشن، کیونکہ 40واں حصہ ہے خواب، تو 40واں. جی استاذہ، جیسے بھی آپ نے فرمایا نا کہ عمل کم ہو جائے گا، تو میرے ذہن میں یہ آ رہا تھا کہ نو میٹر قیامت کتنی قریب ہے یا دور ہے، وہ بس فستا بالکل خیرات ہی ذہن میں آ رہا تھا کہ بس بھاگو اور دوڑو اور جو بھی کچھ کر سکتے ہو. اور پھر وہ والی حدیث بھی کہ اگر پودا لگا رہے ہو تو قیامت آ بھی جائے تو پودا کو ضرور لگا لو. تو سبحان اللہ، بیسیکلی یہی ہے اصل میسج، اصل میں یہی ہے اس سب کو پڑھنے کا. جی خواہشات، خواہشات تو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. اور اب آپ نے دیکھ لیا یہاں پہ جب کووڈ ہوا ہے تو سارا کچھ بند ہو کے تو اللہ تعالیٰ نے فوکس کرا دیا. کچھ بھی چیز کی قیمت نہیں نظر آتی تھی. وہ جو بھاری بھاری کپڑے جو ہم نے شادیوں پہ بنائے ہوئے تھے، بیگس، جوتیاں کر لیں، جو بھی ہم پہن کے جاتے تھے کہیں، ایک پارٹی ویئر کا ایک کبڈ ہے، ایک کبڈ شادیوں کی کبڈ ہے، اور اسی طرح بچوں کے کپڑے ہیں، بچوں کے معاملات ہیں، وہ سب اللہ تعالیٰ نے ایسے عام لوگ کپڑے صبح کے پہن رہے ہیں، اٹھ کے وہ نہ جانا، وہ دھونا، کپڑے دھونا، اور وہ سارا کچھ مائنڈ سارے کام ہی سمٹ گئے نا، سب کچھ سمٹ کے فوکس ہو کے صرف اس کی امپورٹنس پتا چل گئی ہے، کس چیز کو پرائیورٹی دینی ہے. بلکہ لوگوں کو یہ سمجھ آئی ہے، میرے مجھے تو لگتا ہے کہ بہت زیادہ پازیٹیو تھنکنگ آئی ہے کہ ہمیں کس چیز پر اپنے آپ کو لے کے آنا ہے. بچوں کو، اپنے بچوں کی اخلاقیات، اپنے پرابلم سب سامنے آنے لگ گئے. تو الحمدللہ خواہشات تو میرا خیال میں کبھی پوری نہیں ہوں گی. اور اب جب کھل رہا ہے سب کچھ، تو وہ جیسے کل کوئی کہہ رہا تھا کہ اب جب ہماری کلاس ختم ہوگی تو کوئی کہہ رہا تھا کہ مالز کھل بھی رہے ہیں لیکن جو لوگ محتاط ہیں وہ ابھی بھی محتاط ہو گئے ہیں کہ بس کر دیں اب. اور جو سیونگز ہو گئی ہیں، جابز جا رہی ہیں لوگوں کی، جس طرح وہ پہلے کماتے تھے، اب وہ حساب اور حالات اور وہ پیز اور سب کچھ ختم ہو رہا ہے. تو اٹس بہت غور و فکر کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اللہ ہمیں بس بچا کے رکھے.
علامات صغرا جو ہیں یہاں پر ختم ہوئی،